बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात, मैं हूं सईद चौधरी। खबरें बहुत हैं, वो जैसे बारिश गिरती है ऐसे खबरें जो है वो गिर रही हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी हर आधे घंटे बाद एक खबर नई आ जाती है। फिर उनको काउंटर चेक करना एक मसला बना हुआ है। यानी खबरें तो बहुत हैं, लेकिन उनको सही छानबीन करके जो एक पक्की खबर आप तक पहुंचाना जो हमारी जिम्मेदारी है, उसके लिए बड़ा टाइम लग गया यार। आज एक खबर ये आई ना, फलां ने ये कर दिया और फलां ने ये कर दिया, चौधरी जो है वो उन्होंने तरीन ग्रुप में सन लगा ली। बहुत सारी खबरें इस तरह की। ये खबरें किस हद तक दुरुस्त हैं, किस हद तक गलत हैं, उसके लिए फिर अपने जो सोर्सेज हैं उनको दौड़ाना पड़ा। बहरहाल जो पक्की पक्की खबरें हैं चंद एक, वो मैं आपके गोश गुजार कर देता हूँ। वो एक तो ये है कि मुक़्तदरा ने कोई अपोजिशन को शायद यकीन दहानी करवाई है और हुकूमत को कोई लॉलीपॉप दिया है, इस पर बात करेंगे। और फवाद चौधरी साहब जो हैं हमारे वज़ीर इत्तलात, पिछले व्लॉग में मैंने उनका जिक्र किया था। कुछ दोस्तों ने एतराज़ किया कि जनाब आपने 8 मिनट उन्हीं पे बहस कर दी। बहरहाल वो एक इल्मी बहस थी, वो भी रेफरेंस दुरुस्त रखना चाहिए, इसलिए मैंने बात की। तो उन्होंने जनाब अंदर खाते किसी जगह कह दिया है कि अस्तित्व गए। ये कैसे कहा उन्होंने और कहाँ कहा, यानी इससे ये इस बात को तक़वियत मिलती है कि ये अंदर से घबराए हुए हैं और इनको पता चल गया है कि पीटीआई की हुकूमत गई। कब गई? 10 दिन, हफ्ता, 12 दिन ये हो सकता है। और फिर कुछ आइनी मामलात हैं जो सवालात हमारे व्यूअर्स ने किए हुए हैं, और कुछ खबरें हैं जिन पे तबसरा करना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले एक अच्छी खबर कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो हैं, उन्होंने, वो मैंने एक व्लॉग किया था जजों की गाड़ियों पे, कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास एक बम प्रूफ गाड़ी है, उन्होंने वो ख़त लिख के वो जबरन ली थी, उन्होंने वज़ीर आला के पूल से निकलवाई। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास 2 मर्सिडीज थी बुलेट प्रूफ, तो वो ये पता चला है कि उन्होंने वापस कर दी हैं उमर अता बंदयाल साहब ने। वो अपनी आम जो कार है सरकारी, उसमें सफ़र करेंगे। और दूसरी खबर, अब सुप्रीम कोर्ट से मुझे याद है कि अभी मेरी थोड़ी देर पहले मोहम्मद हसन बून जो सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उनके साथ बात हुई है कि वो जो एक दरख्वास्त नहीं दी हुई थी उन्होंने ताहियात नहली के खात्मे के लिए, कि तशरीह कर दिया इनके आर्टिकल 62(1)(f) की, कि जनाब इससे मुराद ताहियात नहली नहीं। उन्होंने मुख्तलिफ कानूनी निकात उठाए थे और एतराज़ लगा के वापस कर दिया था रजिस्ट्रार ऑफिस ने, सुप्रीम कोर्ट ने, कि जनाब आप तो मुतासरा फरीकी नहीं हैं, पहले भी तशरीह हो चुकी है, इसकी एक बेंच कर चुका है तशरीह वगैरह। हम तो वो इनके पास कुछ टाइम होता है जिसके दौरान उन्होंने वो उसको चैलेंज करना होता है, या कह लें एतराज़ात के ख़िलाफ़ अपील करनी होती है, और वो चैम्बर में एक जज साहब सुनते हैं। तो वो कहते हैं कि हमने अपील कर लिया, तैयार हो सकता है कल या परसों। वो मेरा ख्याल 27 से पहले वो फाइल होनी है। वो कहते हैं तैयार है, वो फाइल करने जा रहे हैं, हम एतराज़ात ख़त्म हो जाएंगे इंशाल्लाह, आगे फिर जो है वो काम चलेगा जैसे भी चलना है। अच्छा, अब बातें हैं जनाब, एक हमारे व्यूअर हैं अकबर फवाद साहब, वो कहते हैं कि जनाब अगर स्पीकर साहब हैं वो चिट्टा नंगा हो जाए, मुकर जाए, कि जनाब थोड़ी तो अक्सरियत नहीं है कि तरीक़े में दमाद आती है अपोजिशन वालों का कि नहीं जी नहीं जी, वो रूलिंग दे दे ऐसी कि चलो दौड़ो तुसी ते घट बंदे लैके 172 बंदे नहीं थोड़े नाल। इस तरह की बात उन्होंने की है। इस मुल्क में सब कुछ हो सकता है। जैसे सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन में जो एक सीधी साफ नज़र आने वाली धांधली की, वो खाने में लगी हुई स्टैंपें थी नाम के सामने कि नहीं जी ये यहाँ नहीं लगनी थी, यहाँ लगनी थी। वो पूरी दुनिया में कहीं भी जो बैलेट पेपर का असूल है उसके तहत वो जायज़ वोट थे जो 6-7 उन्होंने स्क्रैच किए थे, मनसूख किए थे। अच्छा, अब इसमें यह है कि ये ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि वो लॉबी में जाना होता है। यानी कि अगर तहरीके एतमाद के हक़ वाले जो हैं वो इधर दाएं चले जाएं, दूसरे बाएं चले जाएं, फिर गिनती होती है। वो कह नहीं सकते वहाँ पे एक एक चीज़ कैमरे में रिकॉर्ड हो रही होती है, अंदर भी कैमरे लगे होते हैं, और जो तहरीक पेश करने वाले और जिनके ख़िलाफ़ पेश हुई होती है उन्होंने भी आंखों के साथ दूरबीनें लगाई थी। ऐसे हो नहीं सकता, इन्ना भी नेरनी पे आया अकबर साहब, ये स्पीकर साहब जो भी कर लेंगे। वो इसलिए वो ये बातें आ रही हैं सामने
کہ स्पीकर कोई ना कोई धांधली कर सकता है, कोई रूलिंग कर दे, इजलास ना बुलाए, वगैरह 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 वगैरह। अच्छा, अब एक खबर छपी हुई है, मेरे दोस्तों ने मेरे साथ बात की, उनका यार इस पर आपने बात ही नहीं की। मैंने कहा यार ये बात करने वाली खबर ही नहीं है। द न्यूज़ में एक खबर है कि जनाब पार्लियामेंट हाउस की तज़ीन व आराइश हो रही है और वो दस्तयाब ही नहीं है पार्लियामेंट हाउस, क्योंकि वहाँ 22-23 और मार्च को हो रहा है वज़ीर ख़ारजा इस्लामी ममालिक जो उनका इजलास, तो वो तो पार्लियामेंट हाउस ही दस्तयाब नहीं है। पार्लियामेंट हाउस का दस्तयाब होना ज़रूरी नहीं है। इजलास पार्लियामेंट का, कौमी असम्बली का, सेनेट का, सूबाई असम्बलियों का किसी भी जगह बुलाया जा सकता है। जिसको भी, जिस जगह को भी डिक्लेयर करेंगे यहाँ इजलास होगा। आपको याद होगा कि पंजाब असम्बली में जब कोरोना के इब्तदाई दिनों में वो दूर दूर रखना था लोगों को, तो वो फिर फ्लैटिस में इजलास हुआ था। बड़े महंगे इजलास थे, लेकिन फ्लैटिस होटल में वो इजलास हुए थे। वो कन्वेंशन हाउस में हो सकता है, कहीं भी इजलास बुलाया जा सकता है। इजलास अगर करारदाद पेश हो जाती है आइन के आर्टिकल 95 के तहत, टेबल हो जाती है, वो सेक्रेटरीट में ज़ाहिर उन्होंने पेश करनी होती है जाके, और उससे रिसीविंग लेनी होती है। तो उसके बाद आइन का आर्टिकल 95 ये कहता है कि उस पर जो वोटिंग है वो 3 दिन से पहले नहीं हो सकती और 7 दिन के बाद नहीं हो सकती। यानी टेबल होने के बाद 3 दिन इंतज़ार करना पड़ेगा, लेकिन 7 दिन से पहले पहले वोटिंग हो जाएगी। ना पहले दिन, ना दूसरे दिन, ना तीसरे दिन, चौथे दिन वोटिंग हो सकती है, 5वें दिन हो सकती है, 6ठे दिन हो सकती है और 7वें दिन भी हो सकती है, लेकिन 8वां दिन आगे नहीं जा सकता उससे। ये है। और जब करारदाद पेश हो जाए, अदम एतमाद की तहरीक पेश हो जाए, तो फिर जो एक इख्तियार है वज़ीर आज़म का, जिसको वो कहते हैं नोटिफिकेशन जेब च पाई फिरते ने, सदर तो साइन करवा के, इस तरह खबरें आई थी ना, 2 नोटिफिकेशन करवाए उन्होंने जनाब, एक कोई अस्करी शख्सियत के मुतल्लक, अस्करी क़यादत के मुतल्लक, और दूसरा जड़ा वा असम्बली तोड़न के मुतल्लक। तो वो जो इख्तियार है वो वज़ीर आज़म का ख़त्म हो जाता है। यूँ ही साइन होते हैं रिसीविंग के, रिसीव लिख के स्टैंप लगा के साइन करके दे देते हैं, तो फिर वज़ीर आज़म साहब इस इख्तियार से जो है वो फारग हो जाते हैं, वो फिर इख्तियार नहीं रहता उनका। ये सारा मामला। अच्छा, अब आते हैं जनाब जो इजलास पर इजलास, मुलाकात दर मुलाकात, 2 निकले 2 आ गए, 4 चले गए 5 आ गए। ये बहुत सारे मामलात को, ये बार बार मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये ओपन पूरी तरह नहीं कर रहे हैं अपोजिशन वाले, जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, या फिर राणा सनाउल्ला ने भी सारी गल्लां दा पता। राणा सनाउल्ला साहब भी बड़े घुन्ने ने, उद नहीं दसदे पूरी गल, ठीक है ना। ਜਿਹੜੇ बड़े करीबी सहाफ़ी उन्होंने भी टरखा टरखू जाते हैं, वो अच्छा दसते हैं और अभी कोई नहीं, चंद दिन बाद जो होएगा तुम दसांगा इस टाइम। बहरहाल मौलाना साहब, इन लोगों को बहुत सारे मामलात का पता है। पहले व्लॉग में हमने बताया था कि नून लीग ने अपनी लिस्ट बताई कि जनाब इतने बंदे 16 हमारे हैं, 6 पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि पीटीआई के 6 बंदे हमारे साथ राब्ते में हैं, मौलाना साहब कह रहे हैं 2 हमारे साथ हैं। ये तो तकरीबन वही नाम शाम हैं जो जहांगीर तरीन ग्रुप के लोग हैं। अब ये खबर ये है कि जब शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन की मुलाकात हुई तो उन्होंने ये कहा शहबाज शरीफ को कि जो मेरे बंदे ना आनर फील करने के, आनर कि तुसी डायरैक्ट भी उन्होंने मिलो, राब्ते करो। वो जो 30 बंदे हैं ना सूबाई और कौमी मिला के, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो जाएंगे वो तरीन ग्रुप के, उन्होंने, तरीन साहब ने खुद कहा, जहांगीर तरीन ने शहबाज शरीफ को, कि वो आनर फील करने के उन्होंने डायरेक्ट भी गल करो। और डायरेक्ट बातें करने में वो 16 बंदे वो ढूंढ के, 8 को वो हैं, 8 को चोर हैं, इस तरह की वो लिस्ट है। वो सारे पीटीआई वाले वो नहीं हैं जिनको हम समझ रहे हैं कि तरीन ग्रुप से बाहर, उसमें कुछ तरीन ग्रुप वाले हैं, कुछ तरीन ग्रुप से बाहर वाले हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के साथ मामला है। और मौलाना साहब के पास भी 2 बंदे वो कहते हैं हमारे पास भी, हमारे राब्ते में भी हैं जो हमारे कहने पे चलेंगे। अच्छा, अब चौधरी बरादरान जो हैं ये बड़े करू हैं। ये बिल्कुल दुरुस्त खबर मैं बताने लगा हूँ आपको। चौधरी बरादरान जो हैं वो मीडिया को भी खिला लेते हैं, मीडिया के साथ खेल भी जाते हैं।
اور جب سودے بازی کرتے ہیں تو غیر محسوس انداز میں زیادہ سے زیادہ گین کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. وہ اڑتے نہیں بظاہر کہ نہیں جی نہیں ایسے میں جاتے پہ، ایسے نہیں کرتے، وہ بڑے طریقے سے واردات. اب انہوں نے ایک واردات ڈالی ہے، انہوں نے میڈیا سے ذرائع سے یہ خبر چلوائی ہے. جن لوگوں نے خبر چلائی ہے ہم تو صحافی جانتے ہیں ان کو کہ وہ کن کے کہنے پہ ان کے ذرائع کیا ہو سکتے ہیں. انہوں نے کہا جناب 11 بندے ساڈے نال بھی ہے پی ٹی آئی دے. کاف لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ 11 بندے ساڈے نال بھی نے. 11 آپ کے ساتھ، 16 نون لیگ کے ساتھ، 6 پیپلز پارٹی کے ساتھ، 2 مولانا کے ساتھ، اور پھر عمران خان صاحب دے نال کون رہ گیا؟ یہ بھی سوچنے والی گل ہے. اصل میں چودھری برادران وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ہیں 5 بندے قومی اسمبلی میں، لیکن 5 نہ سمجھیں، ان کو 16 سمجھا جائے. اور ایک بات، ایک پکی بات ہے جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں، جو ماضی کے میں دیکھتا ہوں مسالے تاریخ کی، تو وہ کاف لیگ والے جدھر جائیں گے نا، جب کاف لیگ والے پچھلے بھی علاقے میں نے ہلکا سا ذکر جدھر جائیں گے سارے ٹوٹ کے پڑ جانے ہیں ادھر. یہ کاف لیگ والوں کو اس بات کا اندازہ ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ کو بھی اس بات کا اندازہ ہے. اب زرداری صاحب کے ساتھ جو ان کی ملاقات ہو رہی ہے اس میں کچھ تو وہ سارے موجود ہیں ان کے جو وفد کے، اور پھر ایک ملاقات کچھ ایسی بھی جس میں وہ تھوڑی سی خفیہ باتیں بھی ہوں گی کہ ہاں ٹھیک ہے انج کر لینے، 11 جمع 5 16، تو پھر ہمیں کیا ملے گا، ہم وہاں چھوڑ دیں گے اگر تو پھر ہم کیا کریں گے، آپ کی تو الیکشن کمپین بن رہی ہے، ہمارا تو کام خراب ہو رہا ہے. اور ایم کیو ایم والے جو ہیں وہ جیسا کہ انہوں نے خط بھی لکھ دیا ہوا ہے وہ پیکا والا، تو وہ بھی ٹوٹ پھوٹ علیحدگی. وہ عامر لیاقت صاحب، ان کے بارے میں آپ جو مرضی کرتے رہیں کہ ان کا جو اب عالم آن لائن سے وہ میرج آن لائن تک جو بھی معاملہ ہے، لیکن وہ انہوں نے ایک بات بڑی پتے کی ہے. انہوں نے کہا جی میرے لیڈر جو ہیں وہ تو الطاف بھائی ہی ہیں، اور 6 ماہ کے اندر پی ٹی اے تو مک جانی ہے، ختم ہو جانی ہے. یہ عامر لیاقت صاحب کہہ رہے ہیں. اور فروغ نسیم صاحب، اس کو بھی ایم کیو ایم کے ساڈا بندہ ہی نہیں تھے، وہ ہمارے کوٹے میں نہیں ہے، ہمارے کوٹے کا تو اور وزیر ہے، یہ تو بھائی کہیں اور سے آیا ہوا ہے. یہ اس طرح. اچھا، اس سارے جو بھی ہو رہا ہے ملاقاتیں، اور اس میں جو آرٹیکلس کا میں نے حوالہ دیا ہے کہ تحریک اعتماد پیش ہو جی تو پھر کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. اب صورتحال یہ ہے کہ جو اپوزیشن والے ہیں نا، زرداری، شہباز شریف، نواز شریف وغیرہ، بہت ساری چیزیں ان کے ہاتھ سے بھی نکل گئی ہیں. انہوں نے بہت زیادہ ایک ہائپ کریٹ کر دی ہے. جیسے خاص طور پہ آج جو ملاقاتوں کے دور ہوئے ہیں، ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے، ٹھیک ہے نا، یعنی وہ سانس ہی نہیں آ رہا تھا جو صحافی تھے، رپورٹروں کو، ان کو پتہ نہیں چل رہا. ظاہر جن کی بیٹ تھی ان کے تو وہ مصیبت بنی ہوئی تھی ان کے لیے. اتنی تیزی کے ساتھ وہ ساری موومنٹ ہو رہی تھی، اور اندر سے خبریں نکالنا، پھر سورس کو پھر وہ دبا کے بیٹھے ہوئے. ہائپ اتنی کریٹ کر دی شاید کل ہی خان صاحب نے بار کر دیں گے. اس صورتحال میں بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے جو چھپے بیٹھے تھے یا رات کے اندھیرے میں ملاقاتیں کر رہے تھے ان لوگوں کے ساتھ اپوزیشن والوں، وہ مجھے خدشہ ہے کہ جذباتی ہو کہ وہ کہیں باہر نہ آ جائے، اوپن نہ ہو جائے. اور یہ موو یہ جو ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے ایسے ایسے کر لیں گے، وہ ساری چیزیں خفیہ رکھ لیں گے اور اچانک یہ تھوڑا ماریں گے. میرا خیال ہے وہ کہیں اوپن نہ ہو جائے. اگر وہ اوپن ہو گئی اور یہ کامیاب نہ ہو گئے، یا تحریک اس طرح پیش نہ کی جا سکی، یا کوئی گڑبڑ ہوگی کہیں سے، تو عوام کا جو پریشر ہے نا، وہ اس کا رخ جو ہے وہ بدل جائے گا. پی ٹی آئی سے نکلیں گے اور ان کے پیچھے پڑ جائیں گے کہ جناب تسی سانو کی مذاق بنایا ہے تسی یار، انیاں ملاقاتاں اور انے خرچے اور اسپیشل تیاریاں دے آنا تے جانا، اور نتیجہ کی کٹ رہے ہو تسی سر نال. اور جو اپوزیشن کو یقین دہانی، یہ ایک خبر ہے، پکی خبر. وہ جو میں نے کہا نا 1 2 3 4 5 6 10 خبریں، ان میں سے خبر یہ ہے کہ اپوزیشن والوں کو یہ یقین ہے، یہ یقین دہانی کروا دی گئی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے سامنے یا ان کا ساتھ نہیں دیں گے. اس کو بچانے کے لیے
نہیں آئیں گے, ٹیلی فون نہیں کیے جائیں گے. اسی لیے جو بے چینی ہے نا ان کی صفوں میں, اتحاد نہیں ہے, پی ٹی آئی ٹوٹ رہی ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ انہیں پتہ چل گیا ہوا ہے کہ جناب نہیں. یہ پیغام دے دیا گیا ہے کہ حکومت صاحب, عمران خان صاحب, وہ ڈائریکٹ تھوڑا آ کے کہنا ہوتا ہے, بہرحال پیغام دے دیا گیا کہ جناب اس کو آپ کو تنہا نمٹنا ہوگا اس سارے معاملے سے, تسی آپ ہی اسی تھوڑے واسطے نہیں آئیں گے. لیکن ایک اور یقین دہانی کروائی گئی جو اس کو میں کہتا ہوں لولی پاپ. وہ یہ ہے کہ آپ کی حکومت گرانے کے لیے جو تحریک چل رہی ہے یا جو سازش کر رہی ہے, وہ سازش کہہ لیں اس کو اپوزیشن والے, ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے. یعنی ہم اپوزیشن والوں کو بندے توڑ کے نہیں دیں گے, اپوزیشن بھی خود نمٹے, لیکن آپ کے لیے بھی ہم بندوں کو نہیں روکیں گے. جو ٹوٹنا چاہتے ہیں وہ ٹوٹ جائیں, یہ سارا معاملہ. اور نون لیگ والے جو ہیں وہ کہتے ہیں جناب ہمارے پاس بندے پورے ہیں, وہ جسے 24 بندے کہہ رہے ہیں نا زیادہ ہیں, 10 چاہیے اور ان کے پاس 14 بندے زیادہ ہیں. لیکن زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں, بندے پورے بھی ہیں, لیکن یار یہ کاف لیگ والے جو ادھر ادھر دوسرے ہیں نا, انہوں نال ملائیے, کلے گیم نہ پائیے. وہ کہتے ہیں پریشر زیادہ سے زیادہ ڈالا جائے, پریشر. وہ کہتے ہیں جناب ایسا ڈال دیا جائے کہ ہو سکتا ہے خان صاحب گھبرا کے خود ہی بھاگ بھوگ جائیں. لیکن اگر نہیں بھی کاف لیگ ملتی ساتھ, کاف لیگ مل جائے تو ان کی بڑی جیت ہوگی. اعلان کر دیں اندر کھاتے تو ملے ہوئے یا انہوں نے کہا ساڑھے 16 سیٹیں دے صاحب نے ساڑھے سودا کرو. وہ سودا کیا ہوتا ہے, آگے کی کیا یقین دہانیاں ہوتی ہیں, کون اس میں ضامن ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں تو آئندہ 1-2 روز میں منظر عام پہ آ جائے گا. فواد چودھری صاحب نے جو حرکت کر دی ہے, اب پہلے تو وہ تو شیخ رشید صاحب تھے, وہ کہتے ہوتے تھے جناب کہ سر پہ ہاتھ ہے عمران خان کے. اب وہ پھر فواد چودھری صاحب بھی کہہ رہے ہیں جناب سر پہ ہاتھ ہے. یہ کہا نا انہوں نے, بار بار کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ پیج, ایک پیج ہے فلاں ہے یہ وہ. ایک پیج سے مراد سمجھ رہے ہیں آپ کیا ایک پیج ہے, تو وہ ایک پیج والی بات جو ہے وہ بدل گئی ہے اس طرح کہ جناب ہم حکومت جو ہمیں آئین کے اندر جو کرے گی حکم وہ ہم اوبے کریں گے. اگر کچھ جلسہ جلوس فوج تعینات کرنی ہے جہاں, سویلین کی مدد کے لیے جہاں نہیں ہے وہ, لیکن دوسرا سیاست والا کام نہیں کرنا ہم نے یہی رہنا ہے. اچھا, فواد چودھری صاحب نے آج جو بڑکیں ماری ہیں, ایک تو پیکا پہ انہوں نے اٹارنی جنرل کو لتاڑا, پھر میڈیا سٹاک ہوئی ان کی, اس میں انہوں نے کہا جناب کل دیکھ چھڑ کے اج آ جاؤ, جو مرضی تحریک لے آؤ, یہ ناکام ہوں گے, انج کر دیں گے وہ کر دیں. اس کے بعد جو میڈیا ٹاک کے بعد انہوں نے تارہ کھول کے لپیٹ لی ہیں نا کیمرے شیمرے, اپنے مائک شیک چک لیتے, بیک گنج پا لے کیمرہ مینوں نے, تے رپورٹر جانے شروع ہو گئے. 2-4 رپورٹر جو بے تکلف, فواد چودھری صاحب بے تکلف دوست بھی ہیں, تو وہ جناب انہوں نے ان سے کہا کہ یار یہ جو سڑکیں ہیں نا, یہ راستے جو ہیں, یہ بنی گالہ کے علاقے میں انہوں نے میڈیا ٹاک کیا, کوئی تقریب تھی وہاں, ان کا جو راستے ہیں نا یہ بنی گالہ والے ادھر ادھروں, ان کو یاد کر لیں, انہاں راستے نے بھول نہ جانا, آپ کا آنا جانا لگا رہے گا. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اور ظاہر ہے اس پہ پھر کہکا پڑا اور لوگوں نے پھر اس کا مطلب نکالا اور سارا پھر, لیکن انہوں نے کہا نہیں یار رحمینہ کہتے آف دی ریکارڈ بھی ان کو دینا, ڈکلیئر کرنا, کوئی ادھر ذکر کر دینا. اب یہ جو وزیر موصوف ہیں وہ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ آئندہ چند دنوں میں یہ میڈیا والے, ظاہر ہے وہ اب ہم اقتدار میں ہیں تو وہ آتے جاتے ہیں, سانو بھول نہ جانا, یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں رستیاں تے آتے جاندے رہنا, اسی تے حکومت چ نہیں ہونا, لیکن تسی تے میڈیا چ ہونا نا, تے آتے جاندے رہنا, پھر گپ شپ لگیا کرے گی. اچھا, فواد چودھری صاحب نا, میں ان کی بہت ساری چیزوں سے اختلاف کرتا ہوں, لیکن فواد چودھری صاحب مجھے پسند بھی بہت ہیں. وہ پسند اس لیے ہیں کہ جو ان کے ساتھ بے تکلف ہوتے ہیں نا, میرے ساتھ ایک طور میں بہت بے تکلفی تھی ان کی, تو ان سے کچھ چھپاتے نہیں ہیں. آف دی ریکارڈ جو ہے وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں, بہت ساری خبریں جو ہیں وہ بتا دیتے ہیں. اور چودھری صاحب نے یہ اپنے جو قریبی دوست احباب ان کو یہ بتا دیا کہ جناب آندے جاندے رہنا, سانو بھول نہ جانا.
یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو خبر ہے ایک وزیر کے منہ سے، یا جب وزیر کے منہ سے نکلا ہوا جو فکرہ جو ہے، یہ مستقبل کے جو سیاسی منظرنامہ ہے اس کی بالکل صحیح عکاسی یہ کر رہا ہے۔ اب سودے بازیاں ہوں گی وہاں، خواجہ صاحب نے وہی بات جیسے وہ ماضی میں، وہ اس وقت بھی انہوں نے جب سینٹ کے الیکشن ہوئے تھے، یہی مارچ کا ہی مہینہ تھا، 3 مارچ تھی میرے خیال، تو اس وقت بھی کہا تھا ہمارے بندوں کو یہ خرید رہے ہیں۔ اب بھی فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں ہمارے بندوں کو خرید رہے ہیں، اور بندوں کو خریدنے کا مطلب یہ ہوتا ہے ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے کہ بھائی جی ساڈے بندے نے ٹوٹ رہے نے لالچ دے کے، اگر سنشکست ہوگی تو اسی دساں گے کہ جناب یہ تو بندے ساڑے بک گئے سی۔ اور ڈیفیکشن کلاس والا کوئی چکر نہیں یار، وہ جو اس نے کہا ہے نا کہ جناب پرویز خٹک صاحب نے، مجھے یاد آ گیا کہ انہوں نے کہا کہ جناب جو ڈیفیکشن کلاس وہ نہل ہو جائیں گے۔ نہل وہ اس وقت ہوں گے بھائی جب آپ ریفرنس فائل کریں گے، تحریک عدم اعتماد پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر وہ پاس ہو جاتی ہے تو ہو جائے بس ٹھیک ہے، ووٹ ڈال دیا انہوں نے آپ کے خلاف ڈال دیا، پارٹی پالیسی کے خلاف ڈال دیا تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ ریفرنس بھیجیں گے، ریفرنس پڑا رہے گا یا کیا ہوگا۔ وہ نااہل نہیں ہوتے، ڈی سیٹ ہوتے ہیں، ان کی سیٹ منسوخ ختم ہو جائے گی اگر ریفرنس جاتا ہے۔ اگر وہ اس سے پہلے ہی کسی اور پارٹی کو جوائن کر لیتے ہیں تحریک عدم اعتماد کے دوران ہی، پھر بھی وہ ڈی سیٹ ہوں گے، لیکن ووٹ ان کا جو ہے جو ڈال دیا انہوں نے ووٹ اور خان صاحب کے خلاف ڈال دیا، اس کی آئینی اور قانونی حیثیت پہ کوئی فرق نہیں آئے گا۔ وہ بعد میں ڈی سیٹ ہونا، انہوں نے وہ الیکشن ویسے ہی وہ توڑنا چاہتے ہیں، وہ اس کو آگے لے جانا چاہتے ہیں، وہ اسمبلی ہیں جلد از جلد تحلیل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ایک چیز جو ہے وہ خواہش یہ ہے، میں بھی نون لیگ کے حق میں قرہ نکلے کہ نون لیگ والے وہ تھوڑی بہت جو اصلاحات ہیں نا وہ ضرور کریں گے، ای وی ایم وغیرہ، اور پھر جو الیکشن کمیشن کے اختیارات، یہ جو بھی انہوں نے ایک رول بنایا ہے کہ جناب عہدے داران سرکاری جو ہیں ایم پی ایم این ایز اور وزراء وہ بھی کمپین کر سکتے ہیں، وہ الیکشن کمیشن کہتا ہے جناب وہ تو ایک طرح سے دھاندلی ہے، وہاں جا کے اعلانات ہوتے ہیں، کچھ بھی ہوتا ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ آئین کے تحت تو الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کو اچھا وہ الیکشن کمیشن اپنے کچھ اختیارات تفویض کر دیتا ہے کچھ اداروں کو، رینجرز کو ادھر ادھر یہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایسی ترمیم لانا چاہتے ہیں کہ وہ تفویض والا ایک تو کانٹا ختم ہو جائے، دوسرا جو ادارے ہیں سیکورٹی والے، پولیس ہے یا پولیس کی مدد کے لیے دیگر فوج رینجرز وغیرہ جاتے ہیں، وہ پولنگ اسٹیشن کے اندر داخل نہ ہو سکیں، یہ قانون بنا دیں ہم۔ یہ بھی ایک یہ سوچ ہے۔ بہرحال لمبا بڑا ہو گیا، اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔